अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आज हम बात करेंगे जी हीट स्ट्रोक, सन स्ट्रोक। ये जो गर्मी की शिद्दत है, इस गर्मी की इस शिद्दत से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, और अगर आप इस गर्मी की शिद्दत का शिकार हो जाएं सूरज की रोशनी में, जब आप सूरज की रोशनी हो या शदीद गर्मी में जब आप रहते हैं, तो इसके आपके जिस्म पे मनफी असरात मुरतब होते हैं, जिसको हीट स्ट्रोक भी कहते हैं, सन स्ट्रोक भी कहते हैं। और चूँकि आजकल गर्मी जो है बहुत ज़्यादा है, गर्मी की शिद्दत है, तो इसके लिए कुछ चंद एहतियाती तदाबीर हैं, उनको आप फॉलो अप कर सकते हैं। कुछ अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर सकते हैं, और कुछ आपको अपनी फ़र्स्ट एड जो है, अपनी एहतियाती तदबीर जो है कि इन केस अगर सन स्ट्रोक, हीट स्ट्रोक हो जाए तो आपने क्या करना है, ये चीज़ है। तो सबसे पहले मैं चीज़ डिस्कस करूँगा कि ये हीट स्ट्रोक जो है या सन स्ट्रोक जो है, ये होता क्यों है। ठीक है, नॉर्मली आप देखें कि जो गर्म इलाके हैं, जैसे गल्फ़ है, दुबई है, सऊदी अरबिया है, सहरा है सारा, इन सहराई इलाकों में अक्सर लोग, बल्कि जितने भी आप देखें इस अरब कल्चर में, तो वो अपने सर के ऊपर एक रुमाल से रखते हैं, वाइट। एक तो वो लिबास सफ़ेद पहनते हैं। देखें उनके इन्वायरमेंट में डेजर्ट है, शदीद गर्मी है, तो उनका जो लाइफ स्टाइल है उसको देखें कि एक तो वो वाइट लिबास पहनते हैं। सफ़ेद लिबास गर्मियों में पहनने का फ़ायदा ये होता है कि ये हीट को रिफ्लेक्ट करता है। दूसरी चीज़ देखें, अरब कल्चर में जो वो डेजर्ट हैं, सराई इलाके हैं, शदीद गर्म इलाके हैं, वो अपने सर के ऊपर एक रुमाल रखते हैं जो उनके यहाँ तक, कंधे तक आया हुआ होता है। उसकी वजह से उनका दिमाग का ये वाला एरिया, सर के ऊपर वाला हिस्सा, ये सारा हिस्सा जो है हीट से, जो है सूरज की तेज़ रोशनी की शिद्दत से बचा रहता है। तो हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ क्योंकि लोग फैशन करते हैं, आप बहुत ज़रा मॉडर्न हो तो आप पी कैप पहन लेंगे, लेकिन लोग सर के ऊपर रुमाल रखना जो है गवारा नहीं करते। और जब आप दिन 12 बजे के बाद निकलते हैं शदीद गर्मी के अंदर, तो फिर इसमें चांसेस होते हैं आपको हीट स्ट्रोक के, सन स्ट्रोक के, क्योंकि आप सूरज की रोशनी में जब टेम्परेचर 46 से अबव है, उसमें आधा घंटा जब आप रहते हैं, तो उसकी वजह से आपका दिमाग जो है मुतासर हो सकता है। दिमाग के अंदर आपके दो बड़े अहम किस्म के ऑर्गन्स होते हैं। एक होता है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड, जो आपके तमाम हार्मोन्स को रेगुलेट कर रहा होता है। एक होता है आपका हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो है वो आपका एक नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम के दरमियान एक कोऑर्डिनेटर के तौर पे, मावन के तौर पे भी काम करता है, और एक रेगुलेटर के तौर पे भी काम करता है। जब गर्मी की शिद्दत से दिमाग मुतासर होता है, दिमाग के अंदर ये हाइपोथैलेमस के एरिया जो होता है ये मुतासर होता है। ये एक रेगुलेटर, एक कोऑर्डिनेटर के तौर पे काम कर रहा है। ये इसका कोऑर्डिनेशन जब नर्वस सिस्टम से इसका जो है कोऑर्डिनेशन ख़त्म हो जाता है, मुतासर होता है, या इसकी जो अपनी जो इसकी ड्यूटी है रेगुलेट करना, ये क्या चीज़ रेगुलेट करता है, ये आपका टेम्परेचर रेगुलेट करता है, ये आपके भूख और प्यास की जो आपको ख्वाहिश होती है उसको रेगुलेट करता है, ये ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है। ठीक है जी। तो इस वजह से आपके जब गर्मी की शिद्दत का आप शिकार होते हैं, तो फिर क्या होता है कि हाइपोथैलेमस जो होता है वो प्रॉपरली आपकी हीट जो उसका कंट्रोल करने का सिस्टम है वो मफलूज हो जाता है। उसको वो वक्ती तौर पे एक इमरजेंसी में उसको कासर हो जाता है कि वो उसको कंट्रोल नहीं करता। अब गर्मी में देखते हैं, जब आप गर्मी में चलते हैं, गर्मी में काम करते हैं, तो आपका पसीना आता है। ये पसीना लाने का काम भी आपका हाइपोथैलेमस कर रहा होता है। यानी आपकी बॉडी को ठंडा रखने के लिए
آپ کو پسینہ لے کے آتا ہے. پسینے کی وجہ سے آپ کی اندر کی گرمی جو ہوتی ہے وہ باہر نکلتی ہے, آپ کو پسینہ آتا ہے. آپ کی باڈی ٹمپریچر جو کہ 98.6 فارن ہائٹ یا 37 سینٹی گریڈ ہونا چاہیے, اس کو یہ مینٹین رکھتا ہے. جب آپ کا ہائپوتھیلیمس جو ہوتا ہے گرمی کی شدت کی وجہ سے متاثر ہو جاتا ہے تو پھر یہ ٹمپریچر کو ریگولیٹ نہیں کرتا. ریگولیٹ نہیں کرے گا تو پھر ہو سکتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا پسینہ آنے والا سسٹم جو ہے, پسینہ آنے والا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ بھی رک جاتا ہے. جب پسینہ آنے والا سلسلہ رک جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے آپ کی باڈی کا ٹیمپریچر زیادہ ہو جاتا ہے. اس کی مثال بالکل آپ کی گاڑی کے وہ کیا کہتے ہیں ریڈیٹر کی طرح ہوتی ہے. اس میں پانی ہوتا ہے, وہ انجن کو ٹھنڈا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر ریڈیٹر کام نہ کرے تو انجن سیز ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ ہائپوتھیلیمس جو ہے اس کے اندر بھی ایک تھرموکول لگا ہوتا ہے جو اس کے ٹیمپریچر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. تو ہائپوتھیلیمس جو ہوتا ہے آپ کا جو ہیٹ کنٹرول ہوتا ہے اس کو ڈس فنکشن ہو جاتا ہے. اس وجہ سے آپ کو پسینہ نہیں آتا. جب آپ کو پسینہ نہیں آتا آپ کو باڈی کا ٹمپریچر بڑھتا ہے. جب آپ کا ٹمپریچر بڑھتا ہے تو ساری باڈی کا آپ کا جو کوآرڈینیشن ہوتا ہے نروس سسٹم کا, آپ کے ہارمونس کا, وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ہارمون ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, نروس سسٹم جو ہے اپنا کام نہیں کرتا, اور اس کی وجہ سے مریض جو ہوتا ہے غشی کھا کے گر جاتا ہے, بے ہوش ہو جاتا ہے, اس کو جھٹکے لگنے شروع ہو جاتے ہیں, اس کو متلی ہونے لگ جاتی ہے, الٹی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی, اس کا بلڈ پریشر جو ہے لو ہو سکتا ہے, اس کا بلڈ شوگر لیول لو ہو سکتا ہے. تو یہ ساری علامات جو ہیں اس ہیٹ سٹروک اور سن سٹروک کی وجہ سے آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اپنے دماغ کو ہیٹ سٹروک سے, سن سٹروک سے بچانا ہے. اب سن سٹروک تب ہوگا جب آپ سورج کی روشنی میں باہر گھوم رہے ہوتے ہیں, اور ہیٹ سٹروک تب ہوگا جب آپ ایک ایسے انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہیں جہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے, جہاں کا ٹمپریچر, جیسے آپ بیکری میں کام کر رہے ہیں, کسی فیکٹری میں کام کر رہے ہیں جہاں پہ گرمی اندر کا ٹمپریچر بہت زیادہ ہے, جہاں پہ حبس بہت زیادہ ہے, جہاں پہ وینٹیلیشن نہیں ہے, ہیٹ زیادہ ہے, تو وہاں پہ آپ کو ہیٹ سٹروک ہو سکتا ہے. اور اگر آپ سورج کی روشنی میں ہیں تو اس کی شدت کی وجہ سے آپ کے دماغ کے اوپر جو ہے وہ سخت دھوپ لگنے کی وجہ سے آپ کا دماغ متاثر ہو رہا ہے, تو اس کو سن سٹروک کہہ سکتے ہیں. تو ہیٹ سٹروک ہو یا سن سٹروک ہو, برابر ایک ہی طریقے سے آپ کے دماغ کو, آپ کے ہائپوتھیلیمس کو ڈیمیج کر سکتے ہیں. یہ جو ہے جان لیوا بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں اکثر وہ لوگ جو بوڑھے ہوتے ہیں یا نوجوان, ان کو جو ہے یہ زیادہ افیکٹ کرتا ہے. جوانوں میں ہمت زیادہ ہوتی ہے, اسٹیمنا اچھا ہوتا ہے, وہ برداشت کر لیتے ہیں, لیکن بچے ہو گئے اور بزرگ ہو گئے وہ یہ چیزیں برداشت نہیں کر سکتے. اس لیے بچوں کو گرمی کی چھٹیاں دی جاتی ہیں, اور بزرگوں کے لیے ہمارا یہی کہنا ہے کہ جو بزرگ ہیں وہ خاص کر جو ہے یہ دن 12 بجے سے لے کے شام 4 بجے تک اس میں آپ باہر نہ نکلیں. ان کیس کوئی بھی بندہ باہر نکلتا ہے تو آپ سر کے اوپر رومال رکھیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کے دماغ کو گرمی, یہ سورج کی گرمی یا انوائرمنٹل گرمی جو ہے وہ آپ کو متاثر نہ کر سکے. اگر آپ کسی ایسے ماحول میں کام کرتے ہیں جہاں پہ حبس ہے, وینٹیلیشن نہیں ہے, تو وہاں پہ وینٹیلیشن کا بندوبست کریں, وہاں ایگزاسٹ فینس کا بندوبست کریں تاکہ آپ کی جو وینٹیلیشن ہے وہ بہتر ہو. تو ہمارے پاس ہومیوپیتھی میں اس میں گلونائن, چائنا, ایکونائٹ, جیلسیمین, بیلاڈونا, اس طرح کی میڈیسن بڑی اچھی ہیں جن کو ہم جو ہے ہیٹ سٹروک, سن سٹروک میں جو ہے ہم استعمال کرتے ہیں. ان کیس اگر اس کی کوئی بندہ جو ہے ہیٹ سٹروک یا سن سٹروک کا شکار ہو گیا ہے تو اس کو فوری آپ لٹا دیں, اس کے پاؤں کے نیچے تکیہ رکھیں, اس کے کپڑے کھلے کر دیں, اس کے جو ہے آپ جو ہے جب اس کا تھوڑی دیر تک جب وہ جسم تھوڑا سا ٹھنڈا ہو تو اس کے جسم کے اوپر ٹھنڈی پٹیاں رکھیں اور فوری جو ہے ایمرجنسی کو کال کریں. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. تھینک یو, اللہ حافظ.